بسم اللہ الرحمن الرحیم، بے شمار اجر و ثواب سبحان اللہ، جو شخص صبح و شام جتنی بار دہرائے گا اتنے ہی حج کا ثواب پائے گا۔ الحمدللہ، جو شخص صبح و شام جتنی بار دہرائے گا اتنے گھوڑے اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے دینے کا ثواب پائے گا۔ لا الہ الا اللہ، جو شخص صبح و شام جتنی بار دہرائے گا اس نے اتنے ہی غلام اللہ کی رضا کے لیے آزاد کیے۔ اللہ اکبر، جو شخص صبح و شام جتنی بار دہرائے گا اللہ کی راہ میں اتنے اونٹ قربان کیے۔ اللہ الرحمن رحیم، هو اللہ الرحیم، روزانہ 33 بار پڑھنے سے انشاءاللہ خاتمہ ایمان پر ہوگا۔ تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں، یہ چھوٹے چھوٹے عمل لازمی کریں، اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔